احمد ندیم قاسمی، مجموعہ کلام جلال و جمال میں یہ نظم اپنے استاد محترم مولانا عبد المجید سالک کے نام کرتا ہوں، جو بہت ہی محبوب شخصیت ہے، جنہوں نے میری ادبی زندگی کے ہر شعبے پر بہت گہرے، پائیدار اور امٹ اثرات ڈالے ہیں، اور اس مجموعے یعنی جمال و جلال کو ترتیب دینے میں میری رہنمائی کی ہے۔ چنانچہ کتاب کا آغاز ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے اور ان کے بے پناہ احسانات کو گنوا کر اس نظم سے کرتا ہوں۔ نظم انتساب یعنی نظر سالک۔ تحیل کے مرمری دریچے، افکار کے زرفشاں شبستاں، اک ولولۂ حیات تازہ، اک عزم کوی کی تیغ اریاں، اک گاؤ سا مرہموں سے آری، اک دریا سا بے نیاز درما، بے منت بادہ سرخوشی سی، بے خوف جمود قلب سوزاں، اسرار کا کلزم کف آلودہ، احساس کی مشعل درخشاں، سنجیدہ و پرفشاں تفکر، ترار و جمیل و زمزمہ خواں۔ ملبوس فسانہ میں حقائق، الفاظ کے پیرہن میں طوفاں، شعروں میں لطیف سی پھریری، تالاب میں جیسے موج لرزاں، دراصل ندیم کے ترانے پرتو سے تیرے ہیں جلوہ افشاں، یہ ساز یہ سوز یہ تاثر، سب تیرے کرم کے ہیں سناخواں، بٹکی ہوئی عقل کے سہارے، بہکی ہوئی روح کے نگہباں، سمٹی ہوئی فکر کے مسیحا، سہمی ہوئی زندگی کے ساماں، اے سالک شاہراہ انجم، اے چرخ سخن کے ماہ تاباں۔ اے فنکار ازل کے شاہ پارے، افسانۂ دوستی کے عنواں، یہ شعر یہ زندگی کے خاکے، تاریخ امم بیان خوباں، گوزیست سے بھی ہیں یہ گراں تر، پر نظر ہیں تیرے آستاں پر۔